शहर में स्मोक का रोक बरकरार, ग्रीन लॉकडाउन भी काम ना सका। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त, आलूदगी की मजमूई शरह 700 से जायद रिकॉर्ड। DHA फेज 8 शहर का आलूदा तरीन इलाका करार, एयर क्वालिटी इंडेक्स 1381 रिकॉर्ड। शहर की जहरीली फजा में सांस लेना मुहाल, मामूलात जिंदगी मुतासिर। आलूदा हवा से दिल, सांस, नाक, गला और आंखों के अमराज में इजाफा। डॉक्टर्स का शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। तिबी माहिरीन की बच्चों और बड़ों को मास्क लाजमी पहनने की हिदायत। स्मोक पर काबू पाने का मिशन, हुकूमती इकदामात पर अमल दरामद। वाइल्ड लाइफ पार्क्स और चिड़ियाघरों में आवाम का दाखिला बंद। DG मुदस्सर रियाज मलिक ने मरास्ता जारी कर दिया। कहा, वाइल्ड लाइफ पार्क्स और चिड़ियाघरों में सफाई और पानी के छिड़काव को यकीनी बनाया जाए। मोटरवे पर शदीद धुंध का राज, लाहौर सियालकोट मोटरवे और M4 शामकोट इंटरचेंज से अब्दुल हकीम तक बंद। ट्रैफिक की रवानी सुस्त रवि का शिकार। मोटरवे पुलिस का कहना है कि शहरी दिन के औकात में सफर को तरजीह दें, फोग लाइट्स का इस्तेमाल भी यकीनी बनाएं। शहर में सर्दी की शिद्दत बरकरार, कम से कम दर्जा हरारत 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। हवा में नमी का तनासुब 91% तक जा पहुंचा। सुबह और शाम के औकात में सर्दी का एहसास बढ़ गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शहर में बारिश का इम्कान नहीं है। सर्दियों की आमद के साथ ही सुई गैस बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। निस से ज़ायद शहर में गैस प्रेशर की कमी के मसाइल बढ़ गए। खातून को खाना और नाश्ता बनाने में मुश्किलात का सामना। शहरियों को कहना है कि गैस आती नहीं, महंगी LPG इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए हैं। गिरा फरोश बेलगाम, इंतजामिया महंगाई पर काबू पाने में नाकाम। सब्जियों और फलों के महंगे दामों फरोख्त जारी। अदरक 680, लहसुन 650 और शिमला मिर्च 300 रुपए किलो। खजूर 400, नाशपाती 300 और जापानी फल 220 रुपए किलो में फरोख्त। महकमा ट्रांसपोर्ट के इनकलाबी और अमली इक़दामात। लाहौर में पहला स्टेट ऑफ आर्ट ग्रीन बस डिपो जल्द बनेगा। लाहौर समेत 5 शहरों में बसों की खरीदारी की तैयारी मुकम्मल। स्टेट ऑफ आर्ट व्हीकल टेस्टिंग लेबोरेटरी के क़याम के लिए तैयारी तेज। धुआं छोड़ती गाड़ियों के जुर्मानों में भी इजाफा कर दिया गया। शायर मशरिक़ हकीमुल उम्मत इलामा मोहम्मद इकबाल का यौम पैदाइश मनाया गया। निज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाक बहरिया के चाको-चौबंद दस्ते ने एहसासी गार्ड्स की जिम्मेदारी संभाली। पाक नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल अजहर महमूद ने मज़ार पर फूल रखे। गवर्नर पंजाब की मिज़ार इकबाल पर हाजिरी, फातह ख़्वानी की और फूल रखे। सरदार सलीम हैदर खान ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी कलमबंद किए। कहा, इलामा इकबाल ने अपनी शायरी के जरिए मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद का जज्बा बेदार किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की मिज़ार इकबाल पर हाजिरी, फातह ख़्वानी की। कहा, आज इफ्तार इकबाल पर अमल की ज़रूरत है। इलामा इकबाल मुस्लिम उम्मा को मुत्तहद करने का एक जरिया है। उनका पैगाम हमें इत्तेहाद, नज़म और ईमान का दर्ज देता है। मंसूबे के तहत माशरे में बिगाड़ पैदा किया गया। खुदी का पैगाम, खुद इंसारी का पैगाम, एक उम्मा के लिए यकजहती का, आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक का जो पैगाम है, मैं समझता हूँ कि उसमें बहुत ज़्यादा हमें सोचने की भी ज़रूरत है और इस अमर की भी ज़रूरत है कि हम कैसे इकबाल के कलाम को भी मज़ीद फ़रोग़ दें और उसके ज़रिए ये मुल्क व कौम तरक्की भी करे और आगे भी बढ़े। मैं तो इस बात का कायल हूँ कि इकबाल की जो तालीमात हैं और जो फ़िक्र है वो इस बात की मुतकाज़ी नहीं है कि हम इकबाल की याद छुट्टी करके मनाएं। इकबाल की फ़िक्र इस बात की मुतकाज़ी है कि हम उस फ़िक्र पे अमल करके इकबाल के ख़यालात को और उनकी खिदमात को ज़्यादा से ज़्यादा बुलंद करें और उनका हक़ अदा करें।
قومی ترقی کا سفر فکر اقبال کی روشنی کے نام سے ایک روزہ سیمینار، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی خصوصی شرکت۔ کہا علامہ اقبال کے افکار اور شاعری ہمارے لیے مشعل راہ ہے، امت مسلمہ کو متحد ہو کر درپیش چیلنجز سے نمٹنے کی ضرورت ہے، اسرائیل جنگی جرائم میں ملوث ہے۔ افغانستان کے لوگوں سے بات کیا کہ آپ کی سرزمین پاکستان دشمن عناصر استعمال کرتے ہیں جو پاکستان کو خدا نخواستہ ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی عوام، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز اپنے جو ہے اور خاص کر ہم اپنے پاکستان کی عوام جو ہے اور تمام ادارے ہم اپنے سیکیورٹی فورسز کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی بھی کوئٹہ دھماکے کی مذمت، ایسے واقعات کے تانے بانے پڑوسی ممالک سے جڑتے ہیں۔ کہا اقبال کے افکار کو اپنی زندگیوں میں اپنانے کی ضرورت ہے، اقبال کی فکر اور فلسفہ ہمارے لیے ایک روشن چراغ کے مانند ہے۔ پاکستان کا اول اور آخر اسلام کے ساتھ وابستہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ فوج پاکستان کو جوڑنے والی، اب تو وہ لوگ بھی کہنا بند ہو گئے ہیں۔ کوئی ادارہ پاکستان کو جوڑنے والا نہیں ہے، صرف اور صرف اسلام پاکستان کو جوڑنے والا ہے، ورنہ ہم اتنی جو مختلف قسم کی زبانیں، قومیں اور برادریاں، یہ سب ایک کیسے ہو سکتی ہیں؟ پاکستان میں آئین پر عمل نہیں ہوا، 26ویں آئینی ترامیم سے عدلیہ اور جج اپنی مرضی کا ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا میں نے آئین بنتے دیکھا کتاب کی تقریب رونمائی سے خطاب۔ کہا اپنی اجارہ داری کے لیے آئین میں ترمیم کی گئی، لوگ کہتے ہیں فوج پاکستان کو جوڑنے والی ہے، اب کوئی ادارہ نہیں جو اس ملک کو جوڑنے والا ہو۔ مرکزی مسلم لیگ کے زیر اہتمام پی پی 168 میں فری ایمبولینس سروس کا آغاز۔ سیکرٹری جنرل ڈاکٹر مزمل اقبال کا کہنا ہے کہ ہم اقتدار میں آنے سے پہلے ہی عوام سے کیے وعدے وفا کر رہے ہیں، ممبر سازی مہم میں عوام کی بڑی تعداد ممبر بن رہی ہے۔ وابڈا کا نام بغیر اجازت استعمال کرنے پر نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف انکوائری، ایف آئی اے نے 8 ہاؤسنگ سوسائٹیز کی انتظامیہ کو 14 نومبر کو طلب کر لیا۔ حکام کے مطابق سوسائٹیز نے وابڈا کا نام اور لوگو بغیر اجازت اپنی سوسائٹیز کے نام کے ساتھ لگایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دھی رانی پروگرام کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا پہلا اجلاس، صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ نے کہا کہ پہلے مرحلے میں 1500 مستحق جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا جائے گا۔ درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ بڑھا کر 15 نومبر کر دی۔ ٹیپٹا اور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کے مابین معاہدہ طے پا گیا۔ صوبائی وزیر چودھری شافی حسین کی خصوصی شرکت، چیئرمین محمد ساجد اور ڈاکٹر آصف رضا نے دستخط کیے۔ کہا مشترکہ تربیتی ورکشاپس اور ٹریننگ ایونٹس کا انعقاد کیا جائے گا۔ گورنر پنجاب نے 3 روزہ بین الاقوامی انڈسٹریل ایکسپو کا افتتاح کر دیا۔ سردار سلیم حیدر نے نمائش میں مختلف صنعتی سیکٹرز کی کمپنیوں کے اسٹالز کا معائنہ کیا۔ کہا ہمیں ایسے پروگرامز کو مزید آگے بڑھانا چاہیے، اس طرح کے ایونٹس کا انعقاد خوش آئند ہے۔ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کی وجہ سے یہ کوشش کی جاتی رہی کہ چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات کو خراب کیا جائے اور چائنا کے ہمارے بھائی جو آ کے یہاں پاکستان میں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ان کو روکا جائے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہماری سیکورٹی فورسز، ہمارے لا انفورسمنٹ اداروں کی بھرپور محنت کی وجہ سے آج یہ دیکھیں واضح نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ لاہور میں، پنجاب میں ہمارے چائنیز بھائی کھلے عام جو ہے وہ پھر رہے ہیں اور کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور سیاسی اختلافات کی نظر، 1 سال سے مستقل وائس چانسلر تعینات نہ ہو سکا، ادارہ بغیر وائس چانسلر کے کام کرنے پر مجبور۔ قائم مقام وی سی کی مدت کو ختم ہوئے 3 ہفتے گزر گئے، جی سی یو میں مستقل وائس چانسلر نہ ہونے سے انتظامی معاملات خراب ہونے لگے۔